आपको बताएं, कराची जाने वाले मुसाफिरों के लिए अहम खबर सामने आई है। बारिशों के बाद ट्रेनों का शेड्यूल बुरी तरह मुतासिर हो गया है। क्राकरम एक्सप्रेस लाहौर लेट पहुंचने के बाद फैसलाबाद से कराची के लिए रवाना नहीं होगी। बुकिंग करवाने मुसाफिरों को दीगर ट्रेनों में सफर करने की हिदायत जारी कर दी गई है। बुकिंग करवाने वाले मुसाफिरों को दीगर ट्रेनों में सफर करने की हिदायत जारी कर दी गई है। कराची जाने वाले मुसाफिरों के लिए अहम खबर सामने आई है। बारिशों के बायस ट्रेनों का शेड्यूल बुरी तरह मुतासिर हो गया है। क्राकरम एक्सप्रेस लाहौर लेट पहुंचने के बायस फैसलाबाद से कराची के लिए रवाना नहीं होगी। बुकिंग करवाने वाले मुसाफिरों को दीगर ट्रेनों में सफर करने की हिदायत जारी कर दी गई है। अब आपको बताएं, पाकिस्तान में मुसलसल डॉलर के कम होते रेट के बावजूद धागे की कीमतों में कमी ना हो सकी। बैनुल-अक़वामी खरीदारों ने एक्सपोर्टर्स से रेट में कमी का मुतालबा कर दिया। एक्सपोर्टर्स कहते हैं, महंगे धागे का बायस हमारे लिए रेट कम करना मुमकिन नहीं है। मजीद जान लेते हैं शराज पट से। जी बताइएगा शराज। खासतौर पर टेक्सटाइल इंडस्ट्री के हवाले से बात की जाए तो इस वक्त जो यार्न है, धागा है, उसके रेट कम नहीं हो रहे हैं। हम देख रहे हैं मुसलसल डॉलर की कीमतों में कमी हो रही है और इसके साथ साथ फाइबर की रेट्स के हवाले से बात की जाए तो उसकी कीमत में भी 25 रुपए जो है वो नुमाया कमी देखी गई है। लेकिन उसके बावजूद यार्न की कीमतों में कमी क्यों नहीं हो रही है? उसकी क्या वजूहात हैं? क्या प्रोडक्शन कॉटन की जो है हम वो नहीं सही कर पा रहे हैं, या हमारे जो हदफ है, जो हमारे टारगेट्स हैं, उसको हम अचीव कर पाएंगे? इस पर गुफ्तगू करने के लिए इमरान महमूद हमारे साथ मौजूद है, सीनियर वाइस प्रेसिडेंट है फैसलाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स इंडस्ट्री के। इमरान साहब बताएगा, जब डॉलर जिस तरीके से नीचे आ रहा है, डाउन हो रहा है, 2-3 रुपए रेशो है रोजाना की, तो इसके साथ साथ यार्न की कीमतें भी कम होनी चाहिए, नहीं हो रही हैं, क्या वजूहत? बिस्मिल्लाह औज़ुबिल्लाह मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, आज 25 रुपये जो फाइबर में डिक्रीज़ हुआ है, तो लेकिन देखिए काम भी इतना नहीं है एक्सपोर्ट का, इस वक्त काफ़ी डिक्रीज़ हुआ है, तो उस वजह से यार्न के प्राइसेस नीचे नहीं आ रहे, जिसके लिए बड़ी अभी जो है ना टेंशन बनी हुई है कि हम वर्किंग कैसे करें, कैसे, क्यों कस्टमर हमें कह रहा है कि वर्ल्ड वाइड नीचे आ रहे हैं तो आप प्राइसेस आपके ऊपर जा रहे हैं, या हमारे पास जो भी करंट ऑर्डर है, जो हम फोरकास्ट 3-4 महीने के लेके चलते हैं, उसकी प्रोडक्शन स्टार्ट करनी, वो कस्टमर बायर्स ने हमारे अभी शुरू कर दिया कि इसको प्राइसेस को नीचे लेके आए, लेकिन जो यार्न है वो नीचे नहीं आ रहा। जब हम स्पिनिंग मिल वालों को पूछते हैं कि प्रॉब्लम क्या है, वो कहते हैं कि हमें जो बिजली और गैस और लोड शेडिंग, उसकी वजह से हमारी प्रोडक्शन में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ रहा है। खासकर जो लास्ट मंथ में बिल आए, उसकी वजह से हर बंदा जैसे ना जिसने हाथ छोड़ दिए हैं कि अब हमने इंडस्ट्री नहीं चलानी। और ये तो हो गया मुल्की लेवल पे बात। हम अगर इंटरनेशनल लेवल के ऊपर बात करें तो मार्केट में, आलमी मंडी के अंदर क्या कॉटन के प्राइसेस कम हुए? नहीं, कॉटन की प्राइसेस तकरीबन लास्ट वीक जो है वो 96 सेंट थी, लेकिन अब जो है $1.14 पे चले। बहुत शुक्रिया हमें अपडेट करने के लिए। अब आपको बताएं, चेन्नई में किसानों और एक्सीन फेस्को के मुज़ाकरात कामयाब हुए। 6 घंटे मुसलसल जारी रहने वाला एहतजाज पूरा मुश्तत हो गया। एक्सीन फेस्को का कहना है कि किसानों के मसाइल अपने आला ऑफिसर्स तक पहुंचाऊंगा। किसानों के बिजली से मुतालिक मसाइल तरजीही बुनियादों पर हल करवाएंगे। इसी बारे में जान लेते हैं, अब्दुल कदीर हमारे नुमाइंदे मौजूद हैं हमारे साथ। जी बताइएगा अब्दुल कदीर। बिल्कुल, चिन्योट में दिन भर रहने वाला एहतजाज किसानों का रंग ले आया है और फेस्को इंतजामिया की जानब से जो है वो उनके मुज़ाकरात कामयाब हो चुके हैं। किसानों का यही कहना है कि हमारे ऊपर जो है वो ट्यूबवेल की मद में हुकूमत की जानब से ओवर बिलिंग की गई, जिसके बायस हमारा माशी तौर पर इस्तेसाल हुआ। और इसके साथ साथ देखा जाए तो दीगर जो ज़रूरी अद्वियात है, इसके अलावा दीगर ज़रूरी अजनात है, उनकी कीमतों में भी जो है वो खातिर का इजाफा हुआ। लेकिन अब फेस्को ऑफिस के बाहर किसानों ने भरपूर एहतजाज किया और धरना दिए रखा, और 6 घंटे गुजर जाने के बाद फेस्को अफसरान अपने दफातर से बाहर निकले हैं। एक्सियन फेस्को की जानब से जो है वो उनके मुज़ाकरात को कामयाब किया गया है, और एक्सियन फेस्को का यही कहना है कि किसानों के तमाम तर मुतालबात को अपने आला अफसरान तक पहुँचाएंगे और फेस्को तक ये इनके मुतालबात को यकीनी बनाया जाएगा। ओवर बिलिंग करने वाले मुलाजिमीन के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी और फिलफौर जो है वो ओवर बिलिंग जो की गई है उसका खात्मा करने के ऐलान। बहुत शुक्रिया अब्दुल कदीर हमें अपडेट करने के लिए। अब आपको बताएं, वज़ीर आला चौधरी परवेज इलाही का पंजाब के खुसूसी अफराद के लिए अहम ऐलान सामने आया है। तमाम इदारों में स्पेशल मुलाजिमीन के लिए कन्वेंस अलाउंस बढ़ाने का ऐलान कर दिया गया है। नाबीना, गूंगे, बहरे और दीगर माजूरी में मुब्तला अफराद का अलाउंस बढ़ाया जाएगा। पंजाब हुकूमत माजूर अफराद को 10,000 रुपये माहाना कन्वेंस अलाउंस देगी। वज़ीर आला का माजूर अफराद की पोस्टों को अपग्रेड करने का भी ऐलान सामने आया है। वज़ीर आला का माजूर अफराद के लिए 664 खाली असामियों पर फिलफौर भर्ती करने का ऐलान सामने आया है। वज़ीर आला की महकमा स्पेशल एजुकेशन को आज ही समरी वज़ीर आला ऑफिस भिजवाने की हिदायत सामने आ गई हैं।
اب آپ کو بتائیں وزیر معدنیات پنجاب لطیف نذیر کی سیکرٹری معدنیات کے دفتر آمد۔ سیکرٹری معدنیات اسد اللہ فیض نے وزیر معدنیات کا استقبال کیا۔ وزیر معدنیات نے اعلیٰ سطح کے محکمانہ اجلاس کی صدارت کی۔ سیکرٹری معدنیات اسد اللہ فیض نے وزیر معدنیات کو محکمانہ امور پر بریفنگ دی۔ وزیر معدنیات کو محکمے کو درپیش چیلنجز ریونیو کے اہداف بارے بھی بریفنگ دی۔ لطیف نذیر کو چنیوٹ میں جاری منصوبوں کی صورتحال کے بارے میں بھی بریفنگ دی گئی۔ اب آپ کو بتائیں چنیوٹ کی سب سے بڑی علاج گاہ میں جانے والے مریض در بدر ہونے لگے۔ ڈی ایچ کیو ہسپتال میں شوگر جیسی ملحق مریض کی ادویات کا فقدان ہو گیا۔ ضلع میں سب سرکاری ہسپتالوں میں انسولین کا سٹاک گزشتہ ہفتے سے ختم ہے۔ انسولین کے حصول کے لیے مریض مارے پھرنے لگے ہیں۔ اسی بارے میں جان لیتے ہیں، عبدالقدیر ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی بتائیے عبدالقدیر۔ بالکل، اس وقت میں موجود ہوں ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال چنیوٹ میں، اور یہ ضلع کا سب سے بڑا سرکاری اسپتال ہے۔ یہاں پر جو مریض ہیں وہ روزانہ کی بنیاد پر سینکڑوں کی تعداد میں آتے ہیں، لیکن ادویات کے حوالے سے بات کی جائے تو اسپتال انتظامیہ کی مبینہ عدم توجہی کے باعث ادویات نایاب ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ انسولین جو کہ شوگر کے مرض کے لیے ایک جو ہے وہ خاطر خواہ میڈیسن ہے، وہ نایاب ہو چکی ہے۔ 4 سے 5 روز گزر جانے کے باوجود بھی ہمارے ساتھ کچھ یہاں پر بزرگ شہری موجود ہے جو کہ یہاں پر ادویات کے لینے کے لیے یہاں پر پہنچا ہے۔ سر بتائیے کہ انسولین مل رہی ہے یا نہیں مل رہی ہے؟ میں تو 1 مہینے کے بعد آیا ہوں، روٹین کے حساب سے پتہ چلا ہے کہ انسولین ختم ہے۔ یہ نہیں معلوم کہ کتنے دن سے ختم ہے، آج بہرحال نہیں مل رہی۔ اس کے مطالبہ کرتے ہیں ہم چاہتے ہیں کہ جلد از جلد انسولین آ جائے، کیونکہ ہم انسولین کے بغیر بہت مشکل ہو جاتی ہے۔ ابھی ان ڈاکٹر نے ٹیبلٹس وغیرہ لکھ دی۔ سر بتائیے کہ کیا کہتے ہیں اس حوالے سے؟ میں تو کہتا ہوں کہ بھئی یہ انسولین آنی چاہیے۔ کافی عوام یہاں پر ذلیل ہو کے آتی ہے، روزانہ آتی ہے اور چلی جاتی ہے، انسولین نہیں ملتی ہے۔ ان کا کیا کرے گا؟ وہ دوائیوں کے بغیر، دوائیوں پر نہیں گزارا ہوتا ہے، انسولین کے بغیر نہیں گزارا ہو سکتا ہے۔ دوائیوں سے ان کے شوگر نہیں کنٹرول ہو سکتی، اس لیے انسولین آنی چاہیے۔ کثیر تعداد میں یہاں پر پہنچے ہیں، میرا کیمرہ مین علی زیب آپ کو دکھا بھی سکے تو یہاں پر جو لمبی لائنیں ہیں وہ یہاں پر موجود ہیں، اور جو شہری ہیں وہ صبح کے اوقات میں اپنا کام کاج چھوڑ کر یہاں پر آتے ہیں، لیکن آگے جب باری آتی ہے تو یہی پتہ چلتا ہے کہ ادویات موجود نہیں ہے، انسولین موجود نہیں ہے، جس کے باعث وہ مہنگے داموں باہر کے میڈیکل سٹوروں سے انسولین خریدنے پر مجبور ہے۔ مریضوں کا شہریوں کو اب آپ کو بتائیں فیصل آباد فوڈ ٹیسٹنگ لیبارٹری کی تعمیر نو کے لیے مزید 3 کروڑ 40 لاکھ جاری کر دیے گئے ہیں۔ محکمہ CNW نے فنڈز جاری کر دیے۔ محکمہ CNW کا چیف انجینئر بلڈنگز کو مراسلے جاری کر دیے گئے۔ محکمہ بلڈنگ اضافی فنڈ سے فوڈ ٹیسٹنگ لیب کی تعمیر نو مکمل کرے گا۔ اسی بارے میں جان لیتے ہیں، عمران اسلم موجود ہیں ہمارے ساتھ۔ جی بتائیے عمران۔ ورکس ڈپارٹمنٹ کی جانب سے فیصل آباد میں فوڈ ٹیسٹنگ لیبارٹری کی تعمیر و مرمت کے لیے 3 کروڑ 46 لاکھ کے فنڈز جاری کر دیے گئے ہیں۔ یہ منصوبہ ADB اسکیم 2021 اور 22 میں شامل تھا۔ محکمہ CNW کی جانب سے چیف انجینئر بلڈنگز ڈپارٹمنٹ کو مراسلہ جاری کر دیا گیا ہے۔ مراسلے کے تحت جو فیصل آباد میں فوڈ ٹیسٹنگ لیبارٹری کا منصوبہ تھا، اس پر 10 کروڑ سے زائد کی لاگت آنی تھی، اور انیشلی جو ہے کرائیٹیری کے مطابق جو ہے وہ محکمہ بلڈنگ جو ہے ابھی 3 کروڑ 46 لاکھ کی لاگت سے فیصل آباد میں فوڈ ٹیسٹنگ لیبارٹری کا منصوبہ مکمل کرے گا۔ اور دوسری طرف بات کریں تو یہ فیصل آباد میں فوڈ ٹیسٹنگ لیبارٹری کا ایسا منصوبہ ہے جس میں روزمرہ معمول کے مطابق فوڈ ٹیسٹنگ کے عوامل جو ہے محکمہ فوڈ اتھارٹی سر انجام دیتا ہے، اور 3 کروڑ 46 لاکھ کی لاگت سے جو ہے وہ محکمہ بلڈنگ فیصل آباد میں فوڈ ٹیسٹنگ لیبارٹری کا مکمل جو ہے وہ کام سر انجام دے گا۔ اور چیف انجینئر بلڈنگ ڈپارٹمنٹ کی جانب سے ایسی بلڈنگ کو مراسلہ جاری کر دیا گیا ہے۔ مراسلے کے تحت یہ اسکیم 2022 اور 23 کی مد میں جو ہے وہ 3 کروڑ 46 لاکھ کے فنڈ جاری کیے گئے ہیں، اور اسی تناظر میں محکمہ بلڈنگ 3 کروڑ 46 لاکھ جو ہے وہ فیصل آباد میں فوڈ ٹیسٹنگ لیبارٹری۔ بہت شکریہ عمران اسلم ہمیں آگاہ کرنے کے لیے۔ اب آپ کو بتائیں FBR میں جسمانی معذوری کا شکار ملازمین اور ان کے اہل خانہ کو اسٹاف ویلفیئر فاؤنڈیشن کی جانب سے مدد فراہم کی جائے گی۔ اسی بارے میں جان لیتے ہیں، عمیر عظمت موجود ہیں ہمارے ساتھ۔ جی بتائیے عمیر۔ جی FBR میں اسٹاف ویلفیئر فاؤنڈیشن کی جانب سے ایسے وہ تمام ملازمین جو کسی بھی جسمانی معذوری کا شکار ہیں یا ان کے اہل خانہ میں سے کوئی کسی معذوری کا شکار ہے تو ان کو مدد فراہم کی جائے گی، اور وہ تمام اسباب جن سے ان کی معذوری کی مشکلات کم کی جا سکتی ہیں۔ مثال کے طور پہ کسی کو ویل چیئر چاہیے ہے، ٹرائی سائیکل چاہیے ہے، مصنوعی اعضاء جس میں مصنوعی بازو یا ٹانگ یا دیگر اشیاء ہیں تو وہ فراہم کی جائیں گی۔ اس کے لیے ویلفیئر فاؤنڈیشن کی جانب سے ہدایات جاری کی گئی ہیں کہ ایسے وہ ملازمین جو کہ اس سہولت سے مستفید ہونا چاہتے ہیں یا خواہش مند ہیں
تو وہ 30 ستمبر تک اپنا جتنا بھی ڈیٹا ہے یا اپنے قوائف ہیں وہ ویلفیئر آفیسر کو فراہم کر دیں، جس کے بعد اسٹاف ویلفیئر فاؤنڈیشن کی جانب سے وہ لوگ جو کہ مالی سال 2022-23 سے پہلے ان کے نام نہیں تھے تو ان تمام افراد کو اسسٹنس فراہم کی جائے گی، اور اس کے لیے اس سے قبل بھی بہت شکریہ مہر عظمت ہمیں آگاہ کرنے کے لیے۔ اب آپ کو بتائیں لیگی ایم این اے میاں طاہر جمیل کی این اے 108 میں انتخابات کے حوالے سے اہم گفتگو ہوئی ہے، اسی بارے میں جان لیتے ہیں عبد الرحمان سے۔ جی بتائیے گا عبد الرحمان۔ 108 کے انتخابات کے حوالے سے تو یہاں پر بڑی انٹرسٹنگ چیزیں رونما ہو رہی ہیں۔ یہاں پر چودھری شیر علی اور یہاں پر رانا ثناء اللہ خان میں بھی صلح ہو گئی ہے، تو اس کے کیا امپیکٹ پڑیں گے؟ لیگی ایم پی میاں طاہر جمیل ہمارے ساتھ موجود ہے۔ میاں صاحب بتائیے گا، یہ ایک بڑا اچھا ڈیسیجن ہے، آپ بھی اس میں شامل رہے ہیں، آپ بھی بڑے مخالف تھے رانا ثناء اللہ خان کے، کیا بنا؟ دیکھیں، سیاسی اختلاف پارٹیوں کے اندر چلتے رہتے ہیں، ایک دوسرے کے سوچ کے ساتھ اختلاف ہو سکتا ہے، اور ہمارا کوئی ذاتی اختلاف نہیں تھا۔ لیڈرشپ کی طرف سے حکم آیا، انہوں نے ہمیں حکم دیا ہے کہ آپ نے مل کے الیکشن لڑنا ہے۔ پہلے بھی جب بھی پارٹی کی کال آتی تھی، جب بھی پارٹی کی طرف سے حکم آتا تھا تو چودھری شیر علی صاحب ان کے حکم کی تعمیل کرتے تھے، تو ہمارے جو چھوٹی موٹی نوک جھوک تھی وہ چلتی رہتی تھی، اور میں خراج تحسین پیش کروں گا لیڈرشپ کو کہ انہوں نے اس موقع پر تمام مسلم لیگ نون کے کارکنوں کو متحد کیا، اور انشاءاللہ ہم مل کر سب مقابلہ کریں گے، کیونکہ یہ الیکشن جو ہے یہ پاکستان کی بقا کا الیکشن ہے، یہ چودھری عابد شیر علی اکیلے کا الیکشن نہیں ہے، یہ الیکشن پاکستان مسلم لیگ کے ہر کارکن کا الیکشن ہے۔ یہاں سے 2018 کے اندر پہلے بھی عابد شیر علی صاحب جیتے تھے، لیکن زبردستی آر ٹی ایس بٹھا کے ان کو ہروایا گیا اور فرق حبیب کو جتایا گیا۔ فرق حبیب وہ شخص ہے جس نے 4 سال سوائے جھوٹ کے کوئی اور کام نہیں کیا۔ ہمارا حلقہ جو ہے وہ گندے پانی کا جوہڑ بن چکا ہے، گلیاں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں، کوئی نیا منصوبہ ہمارے حلقے کے اندر نہیں بنایا گیا۔ بہت شکریہ عبد الرحمان ہمیں اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ اب آپ کو بتائیں فیصل آباد ستیانہ روڈ پر واقع گڑھا انتظامیہ کی نظروں سے اوجھل، شہریوں نے اپنی مدد آپ کے تحت درختوں کی شاخوں سے گڑھے کو ڈھانپنے کی کوشش کی۔ شہری کہتے ہیں مین شاہراہ پر پڑے ہوئے اس گڑھے کو فوری طور پر بند کیا جائے، کسی کی بھی جان جانے کا خدشہ ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں فیصل آباد ستیانہ روڈ پر واقع گڑھا انتظامیہ کی نظروں سے اوجھل ہے، شہریوں نے اپنی مدد آپ کے تحت درختوں کی شاخوں سے گڑھے کو ڈھانپنے کی کوشش کی ہے۔ شہری کہتے ہیں مین شاہراہ پر پڑے ہوئے اس گڑھے کو فوری طور پر بند کیا جائے، کسی کی بھی جان جانے کا خدشہ ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں فیصل آباد ستیانہ روڈ پر واقع گڑھا انتظامیہ کی نظروں سے اوجھل ہے۔ ڈی جی ایف جی اے ڈاکٹر زاہد اکرام کی شعبہ ٹاؤن اینڈ پلاننگ کے عملے سے اہم میٹنگ ہوئی ہے۔ زاہد اکرام کا کہنا ہے کہ رہائشی کالونیاں مارکیٹس میں بلڈنگز کنٹرول قوانین کے اطلاق کو یقینی بنایا جائے، اسی بارے میں جان لیتے ہیں وقاص بیگ سے۔ جی بتائیے گا وقاص۔ ڈاکٹر محمد زاہد اکرام کی جانب سے شعبہ ٹاؤن پلاننگ کے تمام تر ڈائریکٹر اور ڈپٹی ڈائریکٹر سے ملاقات اور اہم میٹنگ کی گئی ہے، اور اس میٹنگ میں ڈی جی ایف ڈی اے کی جانب سے کہا گیا ہے کہ تمام تر کمرشل مارکیٹ اور ایف ڈی اے کے زیر کنٹرول زیر انتظام جو کالونیاں ہیں ان کے پراپر طور پہ نقشہ جات کو چیک کیا جائے، اور نقشہ جات کے حوالے سے بنایا گیا لائحہ عمل اور قوانین کے مطابق جو ہے 100% جو ہے وہ عمل کروایا جائے۔ اس تمام تر صورتحال میں ڈائریکٹر ٹاؤن اینڈ پلاننگ اسما محسن کی جانب سے جو ہے ڈی جی ایف ڈی اے کو باقاعدہ بریف کیا گیا، اور شعبہ ٹاؤن اینڈ پلاننگ کی جو مشکلات ہیں اس کے حوالے سے بھی آگاہ کیا گیا، جس پر ڈی جی ایف ڈی اے زاہد اکرام کا یہ کہنا تھا کہ جلد شعبہ ٹاؤن اینڈ پلاننگ میں موجود جو مشکلات ہیں ان کا حل کیا جائے گا، اور ایسی تمام مشینری جس کی ضرورت تاحال باقی ہے شعبہ ٹاؤن اینڈ پلاننگ میں وہ جلد سے جلد اس کی ریکوزیشن جو ہے وہ بھجوائی جائے گی، تاکہ مشینری کو خرید کے شعبہ ٹاؤن اینڈ پلاننگ ایف ڈی اے کا کام جو ہے وہ مزید آسان کیا جا سکے۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ ڈی جی ایف ڈی اے کی جانب سے یہ بھی ہدایات جاری کی گئی ہیں کہ کسی بھی بہت شکریہ وقاص بیگ ہمیں اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ آپ کو بتائیں تاندیاوالا سے خبر شامل کریں، جہاں تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال تاندیاوالا میں قائم پولیس خدمت کاؤنٹر خالی پڑا ہے۔ مزید جان لیتے ہیں گلریز اقبال بھٹی ہمارے نمائندے موجود ہیں ہمارے ساتھ۔ جی بتائیے گلریز۔ جی بالکل، تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال میں قائم پولیس خدمت کاؤنٹر پر عملہ پولیس اہلکار پچھلے کئی گھنٹوں سے جو ہے وہ غائب ہے۔ اسی حوالے سے یہاں پر جو ڈاکٹ لینے کے لیے آنے والے سائلین ذلیل و خوار ہو رہے ہیں۔ ابھی بھی دیکھا جا سکتا ہے کہ یہاں اسٹریچر پر ایک خاتون موجود ہے جس کو وہ تشدد سے زخمی ہوئی ہے، ایک 2 خواتین ہیں جن کا یہاں پر جو ڈاکٹ ان کو بنوانے کے لیے یہاں پر وہ پہنچے ہوئے ہیں۔ ڈاکٹروں کے مطابق پہلے ڈاکٹ بنے گا، اس کے بعد
बाद इनका जो है वो इलाज मुआवजा किया जाएगा। ये वो काउंटर है, पुलिस खिदमत काउंटर है। देखा जा सकता है कि चेयर अभी भी खाली पड़ी हुई है और यहाँ पर अमला जो ड्यूटी करता है वो मौजूद नहीं है। इसी हवाले से मेरे साथ यहाँ पर ये साइलिन भी मौजूद हैं, उनसे बात करते। बताइएगा आप यहाँ पर कब से आए हुए हैं और खिदमत काउंटर वाले जो है आपसे आप कोई रब्ता किया उनसे? 4-5 घंटे हो गए सानू इत्थे, साडा मरीज सीरीयस हालत इत्थे, पेट छुरी लगी, ब्लीडिंग खून हो रहा। डॉक्टर पास जाने कहते पहले मैडिकल वास्ते उन्होंने लैके आओ, उनका फोन करते फोन ही नहीं चाह रहे। 4-5 घंटे मर जाएगा तो कौन जिम्मेवार है? गरीब बंदे ने, खुदा तरस साढ़े तक की जाए जी मेरे। जी बिल्कुल, जो है यहाँ पर साइलिन का कहना है कि पिछले 3-4 घंटे से जो है हम यहाँ पर मौजूद हैं और ये पुलिस खिदमत काउंटर पर जो है वो कोई भी अमला यहाँ पर मौजूद नहीं है। ये नंबर लिखा हुआ है, इनका ये कहना है कि मुतअद्दिद बार जो है इस नंबर पर फ़ोन किया है लेकिन कोई भी जो है वो फ़ोन रिसीव नहीं करता और कोई भी यहाँ पर अहलकार ड्यूटी पर मौजूद नहीं है। डॉक्टर्स जो है वो ये कहते हैं कि पहले जो है डॉक्यूमेंट बनवा के लाएं, उसके बाद इसका जो है वो मेडिको लीगल सर्टिफिकेट भी जारी किया जाएगा और उसका तिब्बी मुआयना जो है, तिब्बी इलाज जो है वो भी किया जाएगा। तो यहाँ पर जो आने वाले बहुत शुक्रिया गुलरेज इकबाल भट्टी हमें अपडेट करने के लिए। अब आपको बताएं, जंग फेस्को की जानिब से मजमूई तौर पर 11 अफसरान को तरक्की दे दी गई। एक्सीन ऑपरेशन जंग डिवीजन 2 मुदस्सर अली शेख को 19वें स्केल में तरक्की दी गई है। सीनियर इंजीनियर फेस्को आबिद रशीद, डेप्यूटी डायरेक्टर ऑपरेशन मोहम्मद कलीमुल्लाह की तरक्की। एक्सीन ऑपरेशन कमाल मोहम्मद अफजल को भी 19वें ग्रेड में प्रमोट कर दिया गया है। एक्सीन TRW काशिफ कलीम की भी 19वीं स्केल में तरक्की कर दी गई है। डेप्यूटी डायरेक्टर SND इनामुल्लाह, डेप्यूटी डायरेक्टर ट्रेनिंग मोहम्मद अमजद की तरक्की। एक्सीन ऑपरेशन 2 डिवीजन फेस्को सरगोदा मारूफ अहमद भट्ट को प्रमोट किया गया। डेप्यूटी डायरेक्टर डेवलपमेंट गुलाम मुस्तफ़ा, डेप्यूटी डायरेक्टर TS फैसल नाज की तरक्की। डेप्यूटी डायरेक्टर SND सज्जाद नदीम को भी प्रमोट कर दिया गया। प्रमोशन के बाद तमाम अफसरान अपनी मौजूदा तैनाती की जगह पर ही फराइज अंजाम देंगे। अब आपको बताएं, हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट ने चौधरी गुलाम मोहम्मद नागरा को डेप्यूटी डायरेक्टर कॉलेजेस फैसलाबाद तैनात कर दिया है। चौधरी गुलाम मोहम्मद नागरा इस्लामिया कॉलेज सरगोदा रोड फैसलाबाद में असिस्टेंट प्रोफेसर सियासियात तैनात हैं। चौधरी गुलाम मोहम्मद नागरा को 3 माह के लिए रेगुलर डेप्यूटी डायरेक्टर कॉलेजेस की तैनात तक जिम्मेदारी सौंपी गई है। आपको बता रहे हैं, हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट ने चौधरी गुलाम मोहम्मद नागरा को डेप्यूटी डायरेक्टर कॉलेजेस फैसलाबाद तैनात कर दिया है। आपको बता रहे हैं, हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट ने चौधरी गुलाम मोहम्मद नागरा को डेप्यूटी डायरेक्टर कॉलेजेस फैसलाबाद तैनात कर दिया है।